अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। नावल इश्क की तलब बहुत ही रोमांटिक और बोल्ड नावल आपकी खिदमत में पेश कर रही हूँ। तो चलते हैं। जासूस कब से बन गई हो तुम, जो कहा वो करो तैयार हो और मुंह पर कुछ लगा भी लेना। हमारे ज़माने में तो शक्लों पर इतनी रौनक थी, बस बस ग्रीनी खेतों में ना पहुंच जाएं। पता है आपके ज़माने में देसी चीज़ें इस्तेमाल होती थी। बला बला मुंह बिगाड़ते कहा, जो वो हमेशा शुरू से कर लेती थी। तुम्हारा रिश्ता देखने के लिए कुछ लोग आ रहे हैं मरजम। वैसे शक्ल तो तुम्हारी देखकर मुझे डर है कि इनकार ही न कर दे। गरीनी ने हंसते हुए कहा। वट, आपने अभी क्या कहा? मुझे देखने आ रहे? ग्रीनी, क्या हो गया है आपको? देखा कि वो लोग और तुम अभी तक वही मनहूस बनी हो। जाओ जाओ, जाकर चेंज करो, और हाँ, शलवार कमीज पहनना, वो माही मुंडा बनकर ना आ जाना। जाओ। अब वो जो सदमे में थी, इसे रूम में बाकायदा धकेल कर आपसे मिलकर अच्छा लगा। मुझे भी बेटा। गरीनी भी खुशदिली से उन मियाँ बीवी से बोली। आपका कोई और बेटी बेटा नहीं साथ आया? नहीं, दरअसल हमारा एक ही बेटा है और बेटी है। बेटी मैरिड है और मेरे मियाँ के साथ बाहर सेटल है। और मेरे बेटे ने बहुत तारीफ की है आपकी बेटी की, और उसकी खुशियाँ हमें अजीज हैं। वैसे हाँ, वैसे कहाँ है आपकी बेटी? वो मिलने के लिए बेताब थी। जी मैं बुलाती हूँ अभी। आप मरजम, ओ मरजम, बाहर आओ। दरअसल बहुत शर्मीली है, शर्मा रही होगी। रीनी ने बात संभाली, जो आ ही नहीं रही थी। हालांकि कुछ टाइम पहले अच्छा खासा समझा कर चाय लाने को बोला था। कुछ टाइम वो लवाजमात की ट्राली के साथ बाहर आई। गरीनी तो उसे देखकर शदीद गुस्से में आई, जो तेज पीले रंग का जोड़े में बालों में तेल लगाए, परांदा लगाकर मेकअप कर किए देसी स्टाइल में नमूदार हुई थी। बेटा इधर आओ। हाय, इनको फर्क क्यों नहीं पड़ रहा? मरजम ने दांत पीसे। जी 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 आंटी जी, झिझकते वो फुल एक्टिंग करते उठी। बहुत प्यारी हो आप बेटा, हमें ऐसी ही सादा घरेलू बहू चाहिए थी। वैसे आप हमें बहुत पसंद हो। जबकि वो सदमे थी, जितनी वो मॉडर्न और नफीस थी, वो कमरे की खिड़की से देख चुकी थी, और इसीलिए ये गेट अप अपनाया था, जो कम से कम किसी बंदे को इस जमाने में तो हरगिज नहीं पसंद आ सकता था। असद, अंगूठी दें। इतनी जल्दी क्या आंटी जी? वो अपनी जगह से बुरी तरह उछली थी। नहीं नहीं, आप पहना दे, मुझे कोई एतराज नहीं। ग्रीनी ने मुस्कुराते इशारा किया। मुबारक हो बेटा जी, लड़के के बाप ने प्यार दिया तो जो भी है कमीना तेरा जीना हराम कर दूंगी। मैं ये होने से पहले ही मर न जाऊं? ये कैसे हो सकता है? तुम आंटी क्यों नहीं गई? उफ खुदाया, ये तेल की स्मेल तो मुझसे बर्दाश्त से बाहर हो रही है। ये कैसे बर्दाश्त कर रहे हैं? वो इनके दरमियान बैठी सोच रही थी। आंटी जी, अब मैं जाऊं? दुपट्टा मरोड़ते कहा। अरे नहीं बेटा, आप बैठें, अभी कुछ यादगार लम्हे कैद करें। और साथ ही फ्रंट कैमरा खोला था। शाह वजदान कहाँ है? सदफ ने पूछा था, और वो इन्हें कल से नजर नहीं आया था। क्या पता, वो अपनी मर्जी का मालिक है। वो बाहर गार्डन में बैठे अखबार की हेडलाइंस देख रहे थे। कुछ छुपा रहे हैं आप दोनों मुझसे? क्या चल रहा है? क्या है ये? अखबार खींचते ही गुस्सा दिखाया। शायद ये गुस्सा मुझ पर नहीं चलना। उनकी गाल खींची और गाड़ी गैराज में रुकी थी। वो बगैर उसे देखे तेजी से निकली चली गई थी, जबकि वजदान उसका नॉर्मल रवैया देखकर सोच में पड़ गया। यार कुछ तो लिहाज करें, घर में जवान बेटा है, इनके अरमान जागते हैं। आप लोगों को यूं देखकर वजदान की मुस्कुराती आवाज से खजल होते परे हटी। बाकी बातें छोड़ दो, कहाँ थे तुम? और खुद पर काबू पाते पूछा। वो थका सा लग रहा था। और फिर एकदम से सदफ ने पूछा था, वो कल इन्हें नजर नहीं आया? यही आपके पास, आपके दिल में, वो वहीं बैठा। बात बदलो नहीं। तुम कल सुबह से घर से निकले हो और वापस नहीं आए। प्लीज मॉम, अब तो बच्चों की तरह ट्रीट नहीं किया करें। क्यों डैड? से ही कहा ना, उनको भी घसीटा। तुम दोनों का मसला है, मुझे दूर रखो। मॉम लंच बना दें, मुझे भूख लगी है। मेरी बीवी नौकर नहीं है तुम्हारी, जाकर अपनी बीवी से को वो बना के दे। मेरी बीवी छोटी है अभी, और वैसे भी मुझे मम्मा के हाथ का ही करना है। आप ही बनाएगी मम्मा, मुझे आपके अपने हाथ का नाश्ता बना कर दें। वजदान एकदम जिद पर उतर आया था। वजदान ने जान के तपाया, मैं बना देती हूँ अपने बेटे के लिए। वो खुशदिली से उठी। माँ का लाडला ना हो तो वो बड़बड़ाए, जबकि सदफ एक नज़र उन पर डालते चली गई थी। छोड़ दे नाराजगी, बच्चे की जान लेंगी क्या? फजूल नहीं बोला करो, उसे घूर कर फिर नाराजगी खत्म करें। वो उनके कदमों में बैठा था। मान जाए वरना मैं नहीं उठूंगा यहाँ से। और ना ही मुस्कुराहट जब्त की और डैड मुस्कुराए। मतलब मान गए आप? शट आप। अखबार मुंह के आगे किया। नवाजिश अखबार हटाते वो जोर से गले मिला था। वो डिनर पर भी नोटिस दिया था, पुरसुकून थी।
کافی پیتے وہ اس کے تاثرات جان رہا تھا۔ موم شادی میں 5 دن ہیں، کچھ یاد دلایا تھا۔ ہاں تو وہ حیران ہوئی، وہ تو اپنی بہو کو ٹرین کریں، ادب احترام سکھائیں، اس کو نظروں میں اتارا تاکہ وہ کچھ تو بولے سیکھ جائے۔ وہ ماما اپنے بیٹے سے کہیں یہ بھی کچھ سیکھیں۔ ڈیول پرسنالٹی بولتے ہی وہاں سے اٹھی تھی اور جبکہ وہ اس کی پشت کو دیکھتا رہا، کیا کروں، نیند تو کوسوں دور تھی۔ جو بدلہ لینا تھا، کچھ یونیک جو مزہ دے آئیڈیا۔ ڈریسر کا ڈرا کھولتے ہی چیزیں الٹی پلٹی تھیں اور پھر وہ کچھ سوچ رہی تھی کہ کیا کیا جائے۔ جیسے ہی اس نے ڈرا کھولی اور کھولتے ہی سامنے دیکھا کہ اس کو کچھ نظر آیا جس پہ وہ اس پر قابض ہو سکتی تھی۔ ایسے ہی آگے چلتے ہی ڈیئر ڈیمی ہبی، آج آپ کی سزا کی باری ہے۔ گرے آنکھوں میں چمک لیے دوبارہ کے قریب ہاتھ میں کچھ سٹرپس لیے روم میں سے نکلی تھی۔ خاموشی سے بغیر چاپ کے وہ سیڑھیاں چڑھے اور اس کے روم کی نوب گھمائی۔ ہرش شکر کیا روم لاکڈ نہیں تھا اور بالکل اندھیرا تھا۔ روم میں صرف اے سی کی 16 کی نمبرنگ شو کرتی تھی لائٹ۔ وہ بیڈ کی طرف بڑی تھی اور شرٹ میں ہی ہے یہ تو وہ بدمزہ ہوئی۔ پلان فیل ہوتے ہی دیکھ کر کوئی نہیں یو کین لمس وجدان خود کو ہمت دی۔ وہ سائڈ لیمپ آرام سے آن کرتی، ایک گھٹنا فولڈ کیے دوسرے بیڈ پہ نیچے ہی تھا کہ وہ اسی پوزیشن میں اسی طرف متوجہ ہوئی جو سویا تھا۔ ماتھے پر بال بکھرے، سوتے ہوئے کتنے معصوم لگتے ہیں۔ بال ماتھے سے ہٹائے تھے، پھر فوری ہاتھ ہٹایا اور اس کے سینے پر دھری بازو آرام سے پکڑی تھی اور ہاتھ میں موجود ویکس کی سٹیکر اتارتے چپکا دیا اور پھر 1 2 پھر تیسرا۔ وجدان لب پیچھے تھا اور اس کے قریب آنے سے وہ اسے محسوس کر چکا تھا اور وہ ایک دم ڈن۔ دوسری بازو وہ بڑی اور پھر سر سے نیچے سے منہ بگاڑا۔ چلو یہی کافی ہے، وہ خوش ہوئی کارنامہ دیکھ کر اور اٹھنے لگی۔ دوسری پر بھی وہ لگاؤ وجدان کی آواز، پوری آنکھیں کھل چکی تھی۔ سیکنڈ میں وہ بھاگنا چاہتی تھی جب وہ اس کی کوشش ناکام بناتے اسے بیڈ پر کھینچ چکا تھا۔ یہ سزا تھی میری۔ سوچو ڈارلنگ اب تمہارا کیا ہوگا۔ بازو اس کی کمر پر لپیٹتے اس کے سینے سے لگا چکا تھا۔ میں تو بس نہیں وجدان یہ تو پتہ نہیں کہاں سے کیسے آئی، ڈونٹ نو۔ وہ اس کی گرفت میں ڈرتے بولی تھی، اگر یہ تم نہیں لگائی تو آج تم ہی یہی سوگی اور یہ تو سوگی میری پناہ میں۔ وہ اس کا رخ اپنی طرف کرتے مسکراہٹ ضبط کر رہا تھا۔ نہ نہیں، میں نہیں لگائی ہے، جسٹ مزاق کیا تھا۔ وہ گھبرائی تھی اور فوری سچ بولا، ایسے مزاح نہیں کرتے، پھر شوہر کے ساتھ اکثر بہت بھاری پڑتے ہیں اور اس پر اپنا لیا ہوا کمفرٹ ٹرائی کر دے رہا تھا۔ شاید ایسی کی ہنکی میں اسے خوف میں بھی اس کا ٹھنڈا ہاتھ وہ محسوس کر چکا تھا۔ لمس کا سانس رک رہا تھا۔ کیوں آئی اس وقت اس کے روم میں؟ وہ کبھی نہیں مقابلے بازی میں جیت پائی تھی۔ آئی ایم سوری، وہ ڈرتے ہوئے فوری ہار بھی مان چکی تھی۔ اور پھر ناٹ ایکسپٹیڈ، رات تو یہی رکو گی تم اب میرے ساتھ، ایک ہی روم میں میرے بیڈ پر اور ایک ہی کمفرٹ میں۔ سوچو لمس کیا ہوگا پھر۔ وجدان اس کی شکل دیکھتے مسکراہٹ ضبط کرتے مزید ڈرا رہا تھا۔ وجدان ٹکڑوں میں اس کا نام پکارتے وہ روحانسی ہوئی تھی۔ کوئی ڈرامہ بازی نہیں، اس کے نہ آنے والے آنسوؤں پر چوٹ کی۔ سو جاؤ، کچھ نہیں کہوں گا، پر میرے ساتھ یہ تمہاری سزا ہے مجھ سے پنگا لینے کی۔ اور وہ اسے خود سے لگائے اس کو سلانے کی کوشش کر رہا تھا۔ آج تو پسی سرگوشی میں بولا تھا۔ لمس نے اٹھنا چاہا پر وہ ناکام بنا چکا تھا۔ بے بسی سے کوششیں ترک کرتے اس کا ہاتھ ہٹا کر وہ کروٹ لی تھی، پھر وہ اسے قریب کر چکا تھا۔ آپ ہی حیدر تھے نا، مجھے ڈرایا، سزا دی آپ نے اور اس کی گرفت میں بتایا۔ تم نے کہا تھا تمہیں میری نظریں بری لگتی ہیں، اپنی دوست سے برائی کی تھی نا میری، اور ویسے بھی کوئی بھی اگر آفس بلائے تو نہیں جاتے۔ بولتے ہی وہ اس کے چہرے پر جھکا تھا۔ مما مجھے نہیں پتا تھا وہ آپ ہو، اور اس کے ہونٹوں پر ہاتھ رکھا جب اس کا لمس محسوس کیا اور پھر ہاتھ ہٹاتے ہی چوما تھا۔ پلیز سو نہ، مجھے فوراً اس کے سینے میں چہرہ چھپایا تھا، پر مجھے تو پیار کرنا تمہیں۔ اس کی کمر پر وہ گرفت کی تھی۔ مما مجھے ڈر لگتا ہے وجدان۔ کیوں؟ وہ حیران ہوا۔ اب پتہ نہیں، پر لگتا ہے، کچھ سوچتے ہی کہا تھا۔ مما میں ناراض ہوں آپ سے، میں مناؤں؟
سرگوشی کی، وہ انتظار میں تھا، پر جواب ندارت اس کی موجودگی میں کہاں نیند آ رہی تھی، اسے اب روک کر بھی سب سے بڑی غلطی لگ رہی تھی۔ کچھ دیر بعد اس کی سانسیں بھاری ہوتی وہ محسوس کر چکا تھا۔ تم مجھے میرے قریب چاہیے ہو لمز۔ وہ ایک دم سے اس کے سرگوشی کرتا ہوا گردن کے پاس آیا اور اس کا رخ اپنی طرف کیا تھا جو اس کا صبر آزما رہی تھی۔ بے قابو ہوتے ہی وہ جھکا تھا اور اس کے دونوں گالوں پر، پھر آنکھوں پر، شفاف گردن پر، پھر مزید فاصلہ طے کرتا فوراً ہوش میں آیا تھا۔ نہیں، ابھی نہیں۔ شور کرتے جذبات کو قابو پاتے وہ فوری بیڈ سے اٹھا تھا اور صوفے کی طرف چلا گیا تھا۔ اٹس ہرٹنگ۔ بازو پر موجود سٹرپ ہٹاتے ہی وہ کہہ رہا، لمز جاگتی تو ضرور خوش ہوتی۔ اس کی آنکھ صبح لیٹ کھلی تھی۔ میں یہاں کیسے؟ میں تو وجدان کے۔ وہ ایک دم سے ہڑبڑائی تھی اور پھر پوری طرح بیدار ہوئی تو حیران تھی کہ خود کو اپنے روم میں دیکھ کر۔ لمز تم تو پاگل ہو، ایک نمبر کی۔ اب سامنا کیسے کرو گی؟ وہ بال سمیٹتی خود پر غصہ ہوئی تھی، ناراض تو ہوں گی، اور آپ سے جو اس سے مقابلہ کرنے گئی تھی۔